الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله آج 18 رمضان المبارک ہمارے سروں پر سایہ فکر ہیں. قرآن کریم کا بھیجنے والا کون؟ آئیے قرآن کریم ہی سے پوچھتے ہیں کہ تیرا بھیجنے والا کون ہے. تو قرآن کریم خود جواب دیتا ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ, فرمایا بے شک یہ قرآن رب العالمین کا اتارا ہوا ہے. تو قرآن پاک نے خود بتایا کہ میرا بھیجنے والا اللہ تبارک و تعالی ہے. قرآن عظیم اللہ تبارک و تعالی کا بے مثال کلام ہے. قرآن کریم تحریف سے محفوظ, اس کی حفاظت خود رب العالمین کے ذمہ ہے. اب قرآن کریم سے سوال کیجئے کہ تیرا لانے والا کون ہے؟ تو قرآن جواب دیتا ہے نزل بہ روح الامین, فرمایا اسے روح الامین علیہ السلام لے کر ان کے نازل ہوئے. بارگاہ رسالت علیہ السلام میں متواتر 23 سال تک جبریل امین علیہ السلام حاضری کا شرف حاصل کرتے رہے اور آیت بینات لے کر کے حاضر ہوتے رہے. روح الامین علیہ السلام ہر نبی کے پاس آئے, کسی کے پاس ایک بار, کسی کے پاس چند بار, اور حضور علیہ السلام کے پاس بار بار تشریف لاتے رہے. آپ قرآن حکیم سے پوچھئے کہ تو کس پر نازل ہوا؟ تو جواب آئے گا لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ, فرمایا اگر ہم قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے تو وہ ضرور اسے دیکھتے جھکا ہوا پاش پاش ہو جاتا اللہ کے خوف سے. اگر قرآن کو پہاڑ پر نازل کیا جاتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا, اگر آسمان پر نازل کیا جاتا تو آسمان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے, اگر زمین پر نازل کیا جاتا تو صحرا بے آگاہ بن جاتی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ قرآن عظیم جسے زمین و آسمان اور پہاڑ اور صحرا دریا برداشت نہ کر سکے تو پھر یہ قرآن کہاں پر نازل ہوا؟ تو جواب یہ ہے کہ وہ کون سی اعلیٰ اور عرفہ عظیم ہستی ہے جس نے اس بوجھ کو مردانگی اور خندہ پیشانی سے اٹھایا؟ تو ارشاد باری تعالیٰ ہے علی قلبی کا لتکونن من المنذرین, فرمایا تمہارے دل پر نازل فرمایا کہ تم ڈر سناؤ. دوسری جگہ ارشاد فرمایا اور اس پر ایمان لائے جو محمد علیہ السلام پر اتارا گیا. تو معلوم ہوا کہ قرآن کا بھیجنے والا رب العالمین ہے, قرآن پاک کا لانے والا جبریل امین علیہ السلام ہے, اور قرآن جس ہستی پر نازل ہوا وہ میرے آپ کے آقا و مولا جناب احمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات ہے. اور آپ قرآن کریم سے پوچھو کہ تو کب آیا, تو کس ماہ میں آیا, کس تاریخ کو, کس شب کو آیا؟ تو قرآن جواب دیتا ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, فرمایا رمضان المبارک کا مہینہ جس میں قرآن کو نازل کیا گیا, بے شک ہم نے اسے شب قدر میں اتارا. اب قرآن سے معلوم کریں کہ کس زبان میں تو اترا ہے؟ تو جواب آتا ہے بلسان عربی مبین, فرمایا کہ روشن عربی زبان میں اتارا گیا ہے. اب قرآن مقدس کی فصاحت کا اندازہ لگائیں کہ ہر سوال کا جواب قرآن خود دے رہا ہے. قرآن کا بھیجنے والا رب العالمین ہے, قرآن کے لانے والے روح الامین ہے, قرآن جس ماہ میں نازل ہوا وہ رحمت العالمین ہے, قرآن جس رات میں نازل ہوا وہ لیلۃ القدر کی رات ہے, قرآن جس شخص کے دل میں اترا وہ حافظ قرآن ہے, قرآن کو جس نے مانا وہ مومن و مسلمان اور اہل ایمان ہے, قرآن جس زبان میں نازل ہوا وہ عربی زبان ہے, قرآن راہ ہدایت ہے, قرآن باعث نجات ہے, اور قرآن جو ہے وہ ایمان والوں کے لیے ہدایت کے لیے ہے, اور قرآن ہدایت کے واسطے لوگوں کے لیے ہے, قرآن باعث شفا ہے, قرآن مومنین کے لیے رحمت ہے. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن کو سمجھ کر عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.